سورة الفيل بسم الله الرحمن الرحيم In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ Have you not seen how your Lord dealt with the owners of the elephant? کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ Did he not make their plot go astray? کیا اس نے ان کا داؤں غلط نہیں کیا؟ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلٍ And he sent against them birds in flocks. اور اس نے ان پر جھنڈ کے جھنڈ پرندے چھوڑ دیئے ترمیہم بحجارت من سجیل Striking them with stones of baked clay. جو ان پر کھنگر کی پتھریاں پھینکتے تھے فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ And he made them like an empty field of stalks of which corn has been eaten. اس نے ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھس صدق اللہ العظیم